अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ वलाना और आप देख रहे हैं फ़याज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इस्लामाबाद से मौसूला इत्तलात के मुताबिक वफाकी हुकूमत शदीद परेशानी का शिकार है और ये सिर्फ वफाकी हुकूमत ही नहीं बल्कि उनके सहूलतकार चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। उस पर बात करेंगे और फिर बात करेंगे कि IMF की जो शराइत है नई, वो किस तरह पाकिस्तानियों का खून निचोड़ने की तैयारी कर रही हैं। और फिर एक मुवाजना आपके सामने पेश करेंगे कि एक साबिक वज़ीर आज़म है इमरान खान, उनके खिलाफ एक केस है और एक मौजूदा वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, उनके खिलाफ केस है। इन दोनों केसेस में किस तरह कानून का खून किया जा रहा है। और वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ वैसे तो बयानात ये दाग रहे हैं कि हर किसी को इंसाफ मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ इंसाफ एक साबिक वज़ीर आज़म और एक मौजूदा वज़ीर आज़म को इंसाफ के मेयारात अगर देखे जाएँ वफाकी वज़ीर कानून के ज़ेरे एहतमाम, तो ये एक दोहरा इंसाफ का मेयार है। इन मौज़ूआत पर बात करेंगे, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आपने अभी तक फ़याज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, हमारे साथ राब्ते में रहें और अगर हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। नाज़रीन, इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब को क्या परेशानी लाहक है और गुज़श्ता शाम क्यों वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और अटारनी जनरल मंसूर उस्मान अवान को उनके पास हाजिर होना पड़ा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब को परेशानी ये लाहक है कि उन्होंने वफाकी हुकूमत के मशवरे के मुताबिक और वफाकी हुकूमत के बंदोबस्त के मुताबिक रिटायर्ड जज साहबान की तलाश शुरू कर दी, लेकिन उन्हें दुश्वारी पेश आ रही है। उन्हें रिटायर्ड जज साहबान मिल नहीं रहे, हत्ता के मुबैना तौर पर इंटेलिजेंस एजेंसीज, ऑब्वियसली ISI पर इल्ज़ाम है तो ISI वाले ही होंगे। इस्लामाबाद से ये भी इतलात आ रही हैं कि ISI वाले और दीगर इंटेलिजेंस एजेंसीज मुतहरक हो गए हैं। इस्लामाबाद से ये भी इतलात आ रही हैं कि हमारे खुफिया इदारे वाले भी फ़ाल हो गए हैं और वो भी जगह जगह पाकिस्तान भर से रिटायर्ड जज साहबान की तलाश पर निकल पड़े हैं। अब देखना ये है कि रिटायर्ड जज साहबान उन्हें मिलते भी हैं या नहीं। अब इस इल्ज़ाम में कितनी सदाकत है, ये इसी तरह है कि इस्लामाबाद से आने वाली हर खबर को 2-3 बार छांट पटक के देखना पड़ता है। और किस्सा कुछ यूँ है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में इस वक्त केसेस लगे हुए हैं PTI वालों। PTI वाले कहते हैं हम फॉर्म 45 के मुताबिक जीते हुए हैं, जबकि मौजूदा हुकूमत फॉर्म 47 पर चल रही है। अब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के पास जब इंतखाबी उज़्रदारियाँ गईं, उनके पास इतने जज नहीं थे और ऑब्वियसली KPK में, सिंध में, बलूचिस्तान में तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल कायम कर दिए गए और वफाकी दारुल हुकूमत NA 46, 47 और 48 तीनों हलकों के लिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल बना दिया गया, जिसके सरबरा जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं और वो बहुत तेज़ी से केसेस को आगे बढ़ा भी रहे हैं। और वहाँ की इतला ये है कि फॉर्म 45 4 जो उम्मीदवारान के फॉर्म 45 आपस में मैच हो गए हैं, जिनमें मुस्तफ़ा नवाज खोखर हैं जो इंडिपेंडेंट थे, PTI के शुएब शाहीन हैं और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और जमात इस्लामी के उम्मीदवारों के फॉर्म 45 मैच हो गए हैं। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारान कहते हैं हमारे पास फॉर्म 45 हैं ही नहीं। हालांकि जीतने के बाद उन्होंने पार्लियामेंट हाउस के बाहर तीनों इस्लामाबाद के हलकों से मुंतखब होने वाले तीनों MNAs ने इकट्ठे प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और वहां कहा था कि हमारे पास फॉर्म 45 मौजूद हैं और हम जीते हुए हैं। अब अदालत में वो कह रहे हैं हमारे पास फॉर्म 45 मौजूद नहीं है। इलेक्शन कमीशन को फॉर्म 45 देना पड़ेंगे और वो पकड़े जाएंगे। यही खदशा है पाकिस्तान भर में, लेकिन बिलखसूस पंजाब में यह खदशा उरूज पर है, क्योंकि पंजाब में कौमी असम्बली के 141 हलकों में से अक्सरियत में मुस्लिम लीग नून मुबैना तौर पर हार चुकी है और PTI वालों का दावा है कि वो जीते हुए हैं और उनके पास फॉर्म 45 मौजूद है। अब पंजाब में इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज लगाने का मामला था। इन्होंने ये लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने जिन जज साहबान के नाम भेजे, वो इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब उन्हें जज तैनात नहीं कर रहे और इस मामले पे लाहौर के जज साहबान ने उनसे जवाब भी तलब कर रखा है। लेकिन आज़म नज़ीर तारड़, वफाकी वज़ीर कानून और शहबाज शरीफ साहब जो फॉर्म 47 वाले वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने ये हल निकाला कि आर्डीनेंस जारी कर दिया। अब उस आर्डीनेंस की भी 2 नंबरी ये है कि कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने खुद ही अपने दस्तखतों से असम्बली का इजलास जारी था उसे प्रोरोग किया और फिर अपने ही दस्तखतों से उन्होंने आर्डीनेंस जारी कर दिया। अब आईनी तौर पर मामला ये होता है कि जब असम्बली का सेशन जारी हो, इस दौरान आप आर्डीनेंस जारी नहीं कर सकते, लेकिन सदर पाकिस्तान कायम मकाम थे यूसुफ रज़ा गिलानी, उन्होंने एक दस्तखत से अपना इजलास ख़त्म किया, दूसरे दस्तखत उन्होंने ये कर दिए कि ये आर्डीनेंस जारी कर दिया और जवाब ये पेश किया क्योंकि असम्बली सेशन में नहीं है इसलिए मैं आर्डीनेंस जारी कर रहा हूँ। अब PTI वाले इसे चैलेंज कर रहे हैं, इन आर्डीनेंसेस को। 2 आर्डीनेंस हैं, एक नैब में तरामीम के हवाले से कि जिस भी मुलजम को नैब पकड़ेगी वो आइंदा उसे 14 दिन अपने पास ज़ेर हिरासत रखने की बजाय 40 दिन तक रखेगा और जिस तरह के इमरान खान के खिलाफ उन्होंने केसेस किए हैं वो इमरान खान को मजीद 40 दिन बिहाइंड द बार रखना चाहते हैं।
ایک تو وہ بدنیتی پر تھا، لیکن دوسرا جو الیکشن ٹریبونل کا تھا کہ ریٹائرڈ جج صاحبان کو الیکشن ٹریبونل کا سربراہ لگایا جا سکتا ہے، کیونکہ موجودہ جج صاحبان جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد صاحب بھیج رہے ہیں، ان پہ شبہ ہے اس حکومت کو کہ شاید وہ ان کی مرضی کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے، وہ انڈیپینڈنٹ جج صاحبان ہیں۔ اس پہ الیکشن ٹریبونل وفاقی حکومت کے آرڈیننس کے مطابق ریٹائرڈ جج صاحبان کو ٹریبونل کا سربراہ لگانا چاہتا ہے۔ ریٹائرڈ جج صاحبان مل نہیں رہے۔ اسی تناظر میں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور اٹارنی جنرل منصور عثمان چیف الیکشن کمشنر راجہ سکندر سلطان کو ملے ہیں، اور اس کی باقاعدہ رپورٹ ڈان کے مایہ ناز رپورٹر افتخار احمد خان صاحب نے کر دی ہے، اور اسے ڈینائی بھی نہیں کر پا رہے اعظم نذیر تارڑ صاحب۔ حتیٰ کہ رپورٹرز ان سے ملے تو انہوں نے کہا کہ ہماری ملاقات ہوئی ہے، لیکن وہ الیکشن کے بجٹ کے حوالے سے ہم نے گفتگو کی ہے، اور ان آرڈیننسز کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہ اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ قانونی طور پر مل ہی نہیں سکتے۔ کہنے کو تو ہمارا الیکشن کمیشن ایک اٹانومس باڈی ہے، خود مختار ادارہ ہے، اور اس کے معاملات میں کوئی حکومت یا کوئی حکومتی یا غیر حکومتی شخصیت مداخلت نہیں کر سکتی، لیکن یہ مداخلت ہو رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ اعظم نذیر تارڑ اور اٹارنی جنرل ان کے پاس گئے اور انہوں نے راجہ سکندر سلطان صاحب سے یہ کہا ہے کہ آپ پنجاب حکومت کے احکامات کی بالکل پرواہ نہ کریں، آپ ریٹائرڈ جج صاحبان کو ٹریبونل کا انچارج لگائیں اور ان کے پاس کیسز بھیجیں، اور جلدی سے جلدی وہ کیسز نمٹائیں، کیونکہ اگر ملک شہزاد صاحب جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، ان کے بھیجے گئے جج صاحبان کو اگر الیکشن ٹریبونل کا سربراہ لگایا گیا اور ان کے پاس انتخابی عذرداریاں چلی گئیں اور انہوں نے قاعدے قانون کے مطابق اور فارم 45 کے مطابق فیصلہ سنایا، تو پنجاب کی حکومت بھی مریم نواز کی چلی جائے گی، اور فیڈرل کی شہباز شریف کی حکومت تو بالکل نہیں بچ سکتی۔ اب اس تناظر میں راجہ سکندر سلطان صاحب کو تلاش ہے تو ریٹائرڈ جج صاحبان کی، جو مل نہیں رہے، اور اب انٹیلیجنس ایجنسیز کی مدد سے ریٹائرڈ جج صاحبان ڈھونڈے جا رہے ہیں، ان کی منتیں کی جا رہی ہیں کہ پلیز آ جائیں، آپ کو مراحت بھی دی جائیں گی، تنخواہیں بھی دی جائیں گی، اور آپ جو فیصلے سنائیں گے آبویسلی وہ ان کی اپنی مرضی کے مطابق وہ سنوانا چاہتے ہیں ان سے، انہیں مکمل طور پر آپ کو ہم تحفظ بھی دیں گے۔ اب اس موقع پہ ہمارے پاکستان بھر میں اسپیشلی جو علاقائی رپورٹرز ہیں، ان سے میں درخواست کروں گا کہ آپ کو ہمیشہ یہ شکوہ ہوتا ہے کہ آپ کی محنت ضائع ہوتی ہے، آپ کو اہمیت نہیں دی جاتی، کیونکہ معروف ویلاگر فیاض راجہ کے مطابق وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی ساری توجہ لے جاتے ہیں، وہ اسلام آباد، لاہور یا کراچی بڑے شہروں میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ اب چونکہ ریٹائرڈ جج صاحبان تو پورے پاکستان بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، میں علاقائی رپورٹرز کو یہ ہنٹ دینا چاہتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کام کو پذیرائی ملے تو آپ اپنے اپنے علاقے میں ریٹائرڈ جج صاحبان کو تلاش کریں، ان سے ملیں، ان سے پوچھیں، انہیں کہیں کہ آپ ریٹائرڈ جج ہیں، اور امکان ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز والے، اسپیشل برانچ والے یا ISI والے 2-4 روز میں آپ تک پہنچ جائیں گے، اور آپ سے یہ درخواست کی جائے گی کہ آپ الیکشن ٹریبونل کے جج لگ جائیں، اور آپ کو جو کیسز دیے جائیں گے وہ ہماری مرضی کے مطابق آپ فیصلے سنا دیں۔ ان سے صرف آن کیمرہ یا آف کیمرہ اتنا پوچھ لیں کہ کیا آپ یہ کالک منہ پر ملنے کے لیے تیار ہیں، جبکہ آپ باعزت ریٹائر ہو چکے ہیں، اور اب جو ملک کے سیاسی حالات ہیں، اس تناظر میں اگر آپ کو اب الیکشن ٹریبونل کا سربراہ لگایا جائے تو کیا آپ انتخابی عذرداریوں کے حوالے سے وفاقی حکومت اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کی مرضی اور منشا کے مطابق کیا آپ فیصلے سنانے کے لیے تیار ہیں؟ وہ کچھ بھی کہیں، آپ اسے رپورٹ کریں، بتائیں کہ ہمارے علاقے میں، چاہے وہ آپ میاں والی سے ہیں، گجرات سے ہیں، چکوال سے ہیں، تلہ گنگ سے ہیں، خوشاب سے ہیں، یا آپ مظفر گڑھ، ملتان، جہانیاں سے ہیں، جہاں بھی ریٹائرڈ جج صاحبان آپ کو ملتے ہیں، آپ ان سے پوچھیں اور پبلک کو بتائیں کہ ہمارے علاقے میں موجود یہ ریٹائرڈ جج یہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن والوں نے کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈ کے جج صاحبان لا کھڑے کرنے ہیں، اور پھر ان کو 2, 4, 6 مہینے کی تنخواہ دے کے ان سے مرضی کا فیصلہ لے لینا ہے۔ لیکن کیا پاکستان بھر کے عوام اسے قبول کریں گے؟ اب یہ ہمارے علاقائی رپورٹرز چاہیں تو اس سٹوری پہ کام کر سکتے ہیں، نہیں تو وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی تو اپنے کام پہ لگے ہوئے ہیں، وہ تو راجہ سکندر سلطان صاحب، اعظم نذیر تارڑ صاحب، شہباز شریف صاحب اور ان دیگر حکومتی وزراء کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے رات دن ایک کیے ہوئے ہیں۔ اب یہ رات دن ایک کیے ہوئے کی کہانی کیا ہے؟ میں آپ کو ایک چند سیکنڈ کا کلپ دکھاتا ہوں، جس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ خواجہ آصف جیسے ہمارے فیڈرل منسٹر جو ہیں، یہ جب رپورٹر سے ملتے ہیں تو انہیں کیا درخواست کرتے ہیں، انہیں کیا کہتے ہیں کہ میرے سے کیسے سوال پوچھیں۔ یہ خواجہ آصف صاحب ریڈ ہینڈڈ پکڑے گئے ہیں، یہ کلپ دیکھیں۔ آپ سر وزیر دفاع شیر افضل مروت نے کہا ہے کہ بلوچستان میں کچھ اڈے دیے گئے ہیں۔ یار تو میں بار بار کہنا پہ 9 مئی کے منصوبہ، یار تو میں بار بار کہنا پہ 9 مئی کے منصوبہ۔ جی ہاں ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح خواجہ آصف صاحب رپورٹر کو خود مشورہ دے رہے ہیں
کہ بھائی وہ سوال مجھ سے نہ پوچھو جس کا جواب میرے پاس نہیں ہے، میرے سے 9 مئی کے حوالے سے سوال پوچھو، کیونکہ سرکاری طور پر سرکار مطلب ہے پنڈی والی سرکار نے انہیں کہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ 9 مئی پہ بولیں، اور زیادہ سے زیادہ آپ عمران خان اور اس کے ساتھیوں کے خلاف جتنا غلیظ پراپیگنڈا 9 مئی کے حوالے سے عمران خان اور اس کی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آپ پھیلا سکتے ہیں پھیلائیں، یہ ہے اصل مدعا۔ اس کے علاوہ اگر ان سے سوال پوچھا جائے تو خواجہ صاحب اور باقی فیڈرل منسٹر جتنے ہیں وہ اس طرح کنی کترا جاتے ہیں۔ اجازت چاہوں گا، بہت جلد ایک اور ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک آپ اپنا گردنواں کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے۔ اللہ حافظ۔